فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون سامعین محترم آج کی اس ملاقات میں سورۃ الانفال کی ان آیات سے گفتگو کا آغاز کیا جائے گا جس میں رب ذوالجلال نے ہمیں ان حالات کے حوالے سے رہنمائی عطا کی ہے جن حالات سے آج کل ہم لوگ گزر رہے ہیں اور یہ قرآن مجید کا اعجاز ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اور اللہ کا احسان ہے ہم پر کہ زندگی کے ہر مرحلے میں ہر مشکل میں وہ بالکل صحیح اور واضح قسم کی رہنمائی ہمیں عطا کرتا ہے اور بتاتا ہے کہ اگر اس طرح کی صورتحال موجود ہو تو پھر تمہیں کیا کرنا چاہیے اس کے بعد یقیناً پھر عمل کا مرحلہ ہم پر ہے اور اللہ رب العزت اسی عمل کی بنیاد پر ہمارے بارے میں خیر کا یا شر کا فیصلہ کرتا ہے اگر ہمیں اللہ کی باتوں پر یقین آ جائے اور اس کو سامنے رکھتے ہوئے ہم اپنے رویوں کو تبدیل کر لیں اپنا قبلہ درست کر لیں اپنے معاملات کو بہتر بنا لیں تو اللہ تعالیٰ کی رحمت اور مدد شامل حال ہو جاتی ہے اور اگر اسی ڈھٹائی کے ساتھ خرابیوں پر جمے رہیں خیانتوں کو اختیار کرتے رہیں اللہ کی نافرمانی پر ڈٹے رہیں تو پھر اللہ اپنی رحمتوں سے محروم کر دیتا ہے اور انجام کار یقیناً بہت ہی اذیتناک ہو جاتا ہے یہ سورۃ الانفال کی آیت نمبر 55 سے گفتگو کا آغاز ہو رہا ہے اللہ فرماتے ہیں اور آغاز بڑے منفرد انداز میں کیا جا رہا ہے ان شر الدواب عند اللہ الذین کفروا فہم لا یؤمنون اس زمین پر اس دھرتی میں سب سے برے وہ ہیں کہ جنہوں نے کفر اختیار کیا اور وہ ایمان نہیں لائے اور ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے لوگ کا لفظ بھی استعمال نہیں کیا ایسا نہیں فرمایا کہ ان شر الناس عند اللہ الذین کفروا لوگوں میں سے سب سے برے وہ ہیں کہ جنہوں نے کفر کیا ہے اور وہ ایمان نہیں لانے والے اللہ نے ان کے لیے انسان کا لفظ استعمال کرنا بھی مناسب نہ سمجھا ان کے لیے دواب کا لفظ استعمال کیا ہے اور دابہ جانور کو چوپائے کو ڈھور ڈنگر کو کہا جاتا ہے مویشیوں کو کہا جاتا ہے اور یہ کنایہ ہے ان کے بے عقل ہونے کا بے شعور ہونے کا نا سمجھ ہونے کا کہ یہ نا سمجھ ڈھور ڈنگروں کی طرح جانوروں کی طرح اور ان میں سے بھی جو سب سے برے جانور ہیں سب سے برے جاندار ہیں وہ کون ہیں جو کفر کرنے والے ہیں اور وہ ایمان نہیں لاتے سامعین گرامی آپ اور ہم سب اچھی طرح جانتے ہیں کہ اللہ کو ماننے والوں کی ایک بڑی تعداد ایسی ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اس طرح سے ایمان نہیں لاتی جیسے کہ ہم ایمان لائے یا جنہیں ہم مسلمان کہتے ہیں
انہیں اللہ رب العزت نے کافر نہیں کہا، ان کے لیے اہل کتاب کا لفظ استعمال کیا. کافر کا لفظ اکثر مقامات پر ان کے لیے استعمال کیا گیا ہے کہ جنہوں نے بالکل واضح انداز میں اللہ کا انکار کیا، واضح انداز میں اللہ کے ساتھ شرک کیا، واضح انداز میں آخرت اور دیگر جو ایمان کی شکلیں ہیں ان کو بگاڑ کے رکھ دیا، اور جس کی سب سے نمایاں اور واضح مثال جو تھی وہ مکہ کے رہنے والے بت پرستوں کی تھی. اس وجہ سے مدینہ میں رہنے والے یہودی، خیبر میں رہنے والے یہودی، روما میں رہنے والے عیسائی، ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے کچھ اور اسلوب اختیار کیا، اور مکہ میں اور آس پاس جو بت پرست تھے ان کے لیے مشرکین کا اور کفار کا لفظ استعمال کیا، اور مشرکین کا خاص طور پر. اس وقت 1400 برس سے زیادہ کا عرصہ گزر جانے کے بعد بھی اگر دنیا میں مشرکین مکہ کی کوئی زندہ مثال دیکھنا چاہتا ہے تو وہ ہمارے اس خطے میں آباد اور ہندوستان میں آباد وہ بت پرست ہیں، کہ جن میں سے بہت سوں کے تو باقاعدہ بت بھی انہی ناموں سے مشابہت رکھتے ہیں جو مشرکین مکہ کے ہاں پائے جاتے تھے، اور بالکل وہ جس طرح پتھروں کو، درختوں کو، جانوروں کو، انسانوں کو، چاند ستاروں کو، آگ اور سانپ بچھوؤں کو اپنے لیے معبود اور الہ مانتے تھے، بالکل اسی طرح کا تصور ان کے ہاں پایا جاتا ہے. جس طرح وہ خانہ کعبہ میں برہنہ طواف کیا کرتے تھے، بالکل اسی طرح برہنگی کو، عبادت کا اور روحانی ترقی کا ان کے ہاں تصور پایا جاتا ہے. وہ تمام خرابیاں جو ہمیں مشرکین مکہ میں نظر آتی ہیں حقیقت میں ان کے ہاں دیکھی جا سکتی ہیں. اللہ فرماتے ہیں کہ یہ سب سے برے جاندار اور جانور ہیں، ڈھور ڈنگر ہیں. الذین عاہدت منہم، جن سے اے نبی آپ نے معاہدے کیے کئی بار، ثم ينقضون عہدہم فی کل مرہ، اور یہ وہ لوگ ہیں کہ جو ہر مرتبہ اس معاہدے کو توڑ دیتے ہیں، ان معاہدوں کی خلاف ورزی کرتے ہیں. وہم لا یتقون، اور انہیں اس بات میں ذرا سی بھی حیا محسوس نہیں ہوتی، وہ ذرا سا بھی خوف محسوس نہیں کرتے، یعنی معاہدوں کا پاس نہیں رکھتے. سامعین گرامی، یہ بھی قرآن مجید کی تعلیمات ہیں کہ دنیا میں کوئی بھی طبقہ، وہ اہل کتاب کا ہو، مشرکین کا ہو، بت پرستوں کا ہو، مخالفین کا ہو، لیکن جن سے معاہدہ ہو جائے تو پھر اس معاہدے کا پاس رکھنا اور اس کو پورا کرنا، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح تعلیمات میں سے ایک ہے، اور اللہ تعالیٰ کے واضح حکموں میں سے ایک حکم ہے. یہی وجہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا، ہم نے کئی بار تذکرہ کیا کہ مکہ سے دو مسلمان کسی طریقے سے نکلنے میں کامیاب ہو گئے، لیکن راستے میں پکڑے گئے. مدینہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جا چکے تھے، ریاست کی بنیاد رکھی جا چکی تھی، لیکن بات چیت کے دوران اس بات پر اتفاق ہوا، اور کفار نے اس شرط پر انہیں چھوڑا کہ ہم تمہیں مدینہ میں جانے کی اجازت تو دے رہے ہیں، لیکن ہم سے وعدہ کرو کہ اگر ہمارے خلاف جنگ ہوئی تو تم نے ہمارے مقابلے میں کھڑا نہیں ہونا. کفار سے جان بچانے کے لیے وعدہ کر کے مدینہ پہنچتے ہیں، اور غزوہ بدر کا مارکہ بالکل سر پہ تیار ہے. ایک ایک بندے کی ایسی ضرورت ہے کہ ایک ایک بندہ ہزار ہزار کے برابر قوت سمجھا جا رہا ہے، لیکن ان لوگوں نے بتایا کہ یا رسول اللہ، ہم اس طرح اپنی جان بچا کے آئے ہیں اور یہ معاہدہ ہم نے کر رکھا تھا. تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اللہ کی جو تعلیم تم کو دے رہا ہوں اس میں عہد کا پاس یہ بنیادی تعلیم ہے، اس لیے تم ہمارے لشکر میں شریک نہیں ہوگے، مدینے میں رہو گے. ایک ایک بندے کی ضرورت ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سنگین ترین حالت میں بھی معاہدے کی جو ہے وہ وفا کرتے ہیں، اور اس عہد کا پاس رکھنے کی اپنے صحابہ کو تلقین کرتے ہیں.
اللہ نے فرمایا کہ یہ جو کافر بت پرست اور مشرکین ہیں یہ بار بار اپنے معاہدوں کو توڑتے ہیں اور انہیں ان معاہدوں کو توڑنے میں ذرا سی بھی کوئی حیا محسوس نہیں ہوتی اور کوئی ان میں وہ ڈر نہیں محسوس کرتی، اس کا خیال نہیں کرتے۔ وَهُمْ لَا يَتَّقُونَ کا ترجمہ یہاں اس آیت کے ضمن میں یوں کیا جائے گا، کیونکہ پرہیزگار کا ترجمہ ہر جگہ پر ایک ہی جیسا نہیں کیا جا سکتا۔ اللہ تعالیٰ نے پھر کیا فرمایا، فَإِمَّا تَسْقَفَنَّهُمْ فِي الْحَرْبِ فَشَرِّدْ بِهِمْ مَنْ خَلْفَهُمْ، تو اے نبی اور اے نبی کے بعد یہ قیامت تک کے لیے پیغام چل رہا ہے، اے نبی کے ماننے والو، جس دور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جسم اطہر کے ساتھ لوگوں کے درمیان میں موجود تھے، لشکروں کی قیادت کر رہے تھے، اس وقت یہ بات براہ راست ان کے لیے تھی، اور ان کے بعد آپ کی امتیوں کے لیے قیامت تک یہ رہنمائی ہے کہ اگر کبھی آپ ان کو جنگ میں پائیں اور وہ آپ سے جنگ کرنے کے لیے آ جائیں اور یہ مارکے کا میدان جو ہے وہ سج جائے یا وہ اس میں آ جائیں، تو پھر کیا کرو، فَشَرِّدْ بِهِمْ مَنْ خَلْفَهُمْ، ان کو ایسی کڑی سزا دو کہ ان کی پشت پناہی کرنے والے بھی گھبرا جائیں، ان کا ساتھ دینے والے جو ان کو اسلحہ فراہم کرتے ہیں، جو ان کو مدد فراہم کرتے ہیں، جو ان کو اور مختلف طریقوں سے ان کی حمایت کرتے ہیں، وہ بھی گھبرا جائیں، ڈر جائیں کہ ان کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا۔ اور آپ کو یاد ہے، شاید آپ میں سے کسی نے دیکھا ہو، باقاعدہ کچھ رپورٹس جو ہے وہ میڈیا پر آ چکی کہ جو پاکستان میں جو انہوں نے بم پھینکا ہے وہ باقاعدہ اسرائیل کا بنا ہوا، اس کی علامتیں اور اس کی تحقیق بھی ظاہر ہو چکی، اور اس سے پہلے بارہا اس طرح کے واقعات ہو چکے ہیں۔ لیکن بنیادی نقطہ کیا ہے؟ بنیادی نقطہ یہ ہے کہ عہد و پیمان کا خیال رکھنا ہے۔ اگر معاہدہ ہو گیا ہے، چاہے ڈائریکٹ معاہدہ ہو یا انڈائریکٹ کسی اور حوالے سے، تو ان معاہدوں کی پاسداری کرنا یہ مسلمانوں کا شعار ہے، اللہ کا حکم ہے، اللہ کے رسول کی تعلیم ہے۔ لیکن اگر کوئی معاہدوں کا پاس نہیں رکھتا اور جنگ میں کود پڑتا ہے اور اس میں مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہا ہے، تو پھر ان کو ایسی کڑی سزا دو کہ انہیں پتہ چل جائے کہ کن کے ساتھ مقابلہ کیا جا رہا ہے۔ فرمایا کہ فَشَرِّدْ بِهِمْ مَنْ خَلْفَهُمْ لَعَلَّهُمْ يَذَّكَّرُونَ، شاید کہ انہیں بات سمجھ میں آ جائے کہ یہ جس قوم کے ساتھ ہم لڑنے کے لیے کوشش کر رہے ہیں، ان کے ساتھ لڑنا کوئی آسان بات نہیں ہے۔ گویا کہ سزا دینا، اس جنگ میں پوری قوت اور جوان مردی کا مظاہرہ کرنا، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تعلیم دی گئی ہے، سکھایا گیا ہے۔ اور کئی حوالوں سے ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں اور اس بات پر اس کا احسان مانتے ہیں کہ ایمان کی رمق اور جان قربان کرنے کا جذبہ ایک بڑی حد تک ہمارے اندر پایا جاتا ہے، اور خاص طور پر وہ نوجوان جو میدان مارکہ میں اترتے ہیں، ان میں سے بہت سو کی صورتحال ایسی ہی ہے، اور عام انسانوں میں بھی یہ جذبہ اسی طریقے سے آگے بڑھ جاتا ہے اور موجود ہے۔ پھر اللہ رب العزت نے فرمایا، اور یہ بات بھی قابل غور ہے، وَإِمَّا تَخَافَنَّ مِن قَوْمٍ خِيَانَةً فَانْبِذْ إِلَيْهِمْ عَلَى سَوَا، اور اگر ان تمام کیفیات میں آپ کو یہ اس بات کا خدشہ ہو کہ کوئی گروہ، کوئی قوم، کوئی ملک وہ بدعہدی کرے گا یا خیانت کرے گا یا دھوکہ دینے کی کوشش کرے گا، تو ان کے معاہدوں کو ان کے سر پہ مار دو، یعنی لوٹا دو، کیونکہ جب بھی جنگ میں ہو یا عام حالت میں ہو، یقین کی صورت میں انسان کسی کامیابی کی طرف جا سکتا ہے۔ بے یقینی کی حالت نہ افراد کو کامیاب کرتی ہے نہ قوموں کو کامیاب کرتی ہے۔ اور فرمایا کہ فَانْبِذْ إِلَيْهِمْ عَلَى سَوَا، تو ان کے معاہدوں کو ان کے سر پہ دے مارو کہ جناب ہمارا کوئی معاہدہ نہیں، اس لیے کہ خلاف ورزی تم نے کی ہے، ہم نے نہیں کی، جنگ میں تم آئے ہو، ہم نہیں آئے۔ جب اس طرح کی صورتحال ہو تو پھر ایک مضبوط قدم اٹھانا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہے۔ اس آیت کا اگلا حصہ کیا ہے؟ اِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْخَائِنِينَ، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ خیانت کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔
خیانت کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. جملہ بہت بڑا کینوس رکھتا ہے اپنے اندر. یہ جملہ بڑا بڑا وسیع دائرہ رکھتا ہے. اللہ تعالیٰ جب خائنوں کو پسند نہیں کرتا تو پھر خائنوں کی مدد بھی نہیں کرتا. اس لیے حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے, عدالتوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ جو بھی خیانت کرنے والا ہے, ملک کے خزانے میں خیانت کرنے والا ہو, ملک کے وسائل میں خیانت کرنے والا ہو, ملک کے معاملات میں خیانت کرنے والا ہو, معاہدوں میں خیانت کرنے والا ہو, قوم سے خیانت کرنے والا ہو, ان کی بیخ کنی کی جائے, ان کا باقاعدہ حساب کیا جائے. کیونکہ اللہ کی راہ میں جہاد کرنا یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. بالکل اس طرح معاملہ ہے کہ جس طرح کوئی شخص حج کرنے کے لیے جاتا ہے نا, اور آپ لوگ بھی اس سے گزرتے ہیں اور ہم بھی گزرتے ہیں, تو حج سے پہلے اکثر لوگ تعلیم دیتے ہیں, بڑے بزرگ یا کسی سے ملاقات ہو تو کہتے ہیں بھائی اپنے معاملات صاف ستھرے کر کے جاؤ, حج پہ جا رہے ہو, حج میں اگر راستے میں موت آ گئی وہاں جو ہے وہ زندگی ختم ہو جائے تو پھر یہ جو معاملات ہیں ان کو کون سدھارے گا. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ حرام مال تمہارے اس حج کے سفر میں کہیں خرچ نہیں ہونا چاہیے, اس لیے فوری طور پر توبہ کر کے صاف ستھرے ہو کر پھر حج کی طرف جاؤ. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کو جہاد سے تشبیہ دیا ہے کہ حج بھی ایک طرح کا جہاد ہے. اس چھوٹے سے جہاد کے لیے اگر ہم اس بات کی احتیاط کرتے ہیں تو بڑے جہاد میں خیانت کاروں کو اپنے ساتھ ملا کر جو ملک کی دولت کو, ملک کے وسائل کو, ملک کی قوم کو, مسلمانوں کے لوگوں کو اور ان کی امت کو دھوکہ دینے والے جو لوگ ہیں, پھر اللہ تعالیٰ ان کی مدد نہیں کر سکتا. پھر اللہ تعالیٰ نے اس کے اگلی آیت میں فرمایا وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا سَبَقُوا إِنَّهُمْ لَا يُعْجِزُونَ. یہ ایک دھمکی بھی لگائی اور ہمارے لیے بشارت ہے کہ کفار کو کہا کہ وہ یہ گمان نہ کریں کہ وہ اللہ کو عاجز کر دیں گے, اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں کامیاب ہو جائیں گے. کبھی ایسا نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ کی قدرتیں اور اس کی قوتیں بے پایا ہیں, ان پر کوئی غالب نہیں آ سکتا. اس کے بعد ہمیں ایک اور انداز میں تعلیم دی جا رہی ہے جو آج کی مجلس میں خصوصی طور پر آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں, اور ہر ایک بندہ اپنی اپنی استطاعت, اپنی اپنی حیثیت کے مطابق اس پر غور کرے اور اس میں اپنا حصہ ڈالنے کی کوشش کرے. رب ذوالجلال فرماتے ہیں کہ لوگو وَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِبَاطِ الْخَيْلِ. اے لوگو, ان دشمنوں کے مقابلے میں تم اپنے آپ کو تیار کرو اور اپنی قوت بڑھاؤ, اپنی قوت کو جمع کرو. اور ہم سب جانتے ہیں کہ قوت کا تعلق جو ہے وہ کسی لشکر کی تعداد میں کثرت نہیں ہے اور اس کے اسلحے کی کثرت نہیں ہے, اگرچہ وہ بھی مطلوب ہے ایک درجے میں, لیکن قوت کا دار و مدار صرف اور صرف اس چیز پر نہیں ہے. قوت کا دار و مدار قرآن کی روح میں اور انسانوں کی زندگی کی تاریخ جو بتاتی ہے, انسانی تاریخ اور قرآن کی تعلیم, ان دونوں کو جمع کیا جائے تو قرآن اسے ایمان کہتا ہے اور انسانی تاریخ اسے جذبہ کہتی ہے. جس کے اندر جذبہ نہیں ہے, جس کے اندر ایمان نہیں ہے, جذبہ نہیں ہے تو قوم کامیاب نہیں ہوگی اور ایمان نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد نہیں آئے گی. اس لیے ان دونوں کی ضرورت ہے اور قوت کا دار و مدار اسی بنیاد پر ہے. لیکن یہ قوت کس میں پیدا ہوگی, کیسے پیدا ہوگی؟ اسی صورت میں پیدا ہوگی کہ جب لوگ اللہ کو اور اللہ کے رسول کی باتوں کو جانتے ہوں گے اور جاننے کے بعد اپنی زندگی کو اس کے مطابق کچھ نہ کچھ بدلنے کی کوشش کر رہے ہوں گے. غلطیاں بھی ہوتی رہیں, کوئی حرج نہیں, لیکن کم از کم اللہ تعالیٰ کے ساتھ دھوکہ تو نہ کیا جائے. اس لیے اپنی امت اور اپنی قوم کو ایک مضبوط قوم بنانے کے لیے اور جنگ کے میدان میں, جہاد کے میدان میں کامیابی کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو شرط قرار دیا ہے, اس کو شرط قرار دیا ہے کہ قوت کو جمع کرو. اور قوت ہر اعتبار سے, جذبوں کے اعتبار سے, اسٹریٹجی کے اعتبار سے, مختلف لوگوں کو ٹریننگ دینے کے اعتبار سے. اور آپ اور ہم سب یہ بھی جانتے ہیں اور یہ دنیا کے ہر ملک میں یہ جملہ بولا جاتا ہے کہ جناب فوج نہیں لڑا کرتی, پوری قوم لڑا کرتی ہے. قوم اور فوج ایک جب تک ایک مشت نہیں بنتی اور ایک ہاتھ نہیں بنتی, اکٹھی نہیں ہوتی, اس وقت تک معاملات آگے نہیں بڑھتے.
قوم اور فوج کیسے اکٹھی ہوگی؟ کچھ باتیں تو جانتے ہیں لیکن کچھ ملکوں نے باقاعدہ اس بات کو اچھے طریقے سے سمجھا اور سال ہا سال سے اس پر وہ عمل کر رہے ہیں. دنیا کا ایک چھوٹا سا ملک جسے ہم قائد اعظم محمد علی جناح کے کہنے کے مطابق وہ ایک ناجائز جو ہے وہ ملک ہے, اسرائیل جسے کہا جاتا ہے, وہاں کا ایک بچہ بھی ایسا نہیں ہے جس کو مکمل عسکری ٹریننگ نہ دی گئی ہو. اور وہ عسکری ٹریننگ اس طرح کی نہیں ہے کہ جناب کوئی کسی وقت میں کوئی 5-6 مہینے کی ٹریننگ تھی اس کے بعد بات ختم ہو گئی. اس عسکری ٹریننگ کو باقاعدہ ہر سال اور مختلف اوقات میں اس کو تازہ کیا جاتا ہے. ایک ایک بچہ ان کا سپاہی ہے, ایک ایک بچہ اس کو سکھایا گیا ہے کہ اپنے ملک کی حفاظت اور اس کا دفاع کس طرح کرنا ہے. چین ہمارے بالکل پڑوس میں ہے, ہر ایک فرد کو, مرد ہو یا عورت, اس کو باقاعدہ فوجی ٹریننگ دی جاتی ہے. دنیا میں بے شمار ملک اس طرح کے ہیں, بے شمار ملک ہیں. پاکستان میں ایک وقت تھا کہ اس بات کا آغاز کیا گیا تھا, اور جب آغاز کیا گیا تھا تو کراچی سے لے کر بنو تک ہر آدمی اپنے بچوں کو جب وہ دیکھتا کہ باقاعدہ وہ ایک خاص لباس پہن کر اور جہادی ترانے سیکھتے ہوئے لیفٹ رائٹ کر رہا ہے, کالجوں میں وہ این سی سی کی صورت میں دفاع وطن کے لیے, اپنی ذاتی حفاظت کے لیے اور فوج کا ساتھ دینے کے لیے ٹریننگ, چاہے وہ بالکل ابتدائی قسم کی ٹریننگ تھی, لیکن کم از کم اس میں ایسی باتیں سکھائی جا رہی تھیں کہ کسی بھی مشکل حالت میں وہ ایک پوری فوج بن جاتی ہے جو اپنی اصل فوج کی پشت پناہی کرنے کے لیے مختلف موقع پہ ان کی مدد کرتی ہے. لیکن پھر کسی بیرونی سازش, اور ہم اس کو, اس جملے کو بولتے ہوئے کوئی حیا محسوس اس وجہ سے نہیں کرتے کہ یہ حقیقت ہے, کیونکہ فیصلے کہیں نہ کہیں تیار کیے جاتے ہیں اور پھر آہستہ آہستہ ان تمام اچھے منصوبوں کو ملیامیٹ کر دیا جاتا ہے جس سے کسی ملک کے اندر, کسی قوم کے اندر قوت اور توانائی پیدا ہوتی ہے. اس کو ہٹا دیا گیا اور اس کی جگہ پر کیا ہوا, مختلف قسم کے لشکر بننے شروع ہو گئے, مختلف قسم کے جیش بننا شروع ہو گئے, مختلف قسم کی چھوٹی چھوٹی جماعتیں بننا شروع ہو گئیں. وہ 15-20 جماعتیں جو مختلف حوالوں سے کہیں دہشت گردی اور کہیں مختلف کاروائیاں کر رہی ہیں, اس میں ہماری نالائقی ہے. اور قوموں کی حفاظت کرنے کے لیے, ملکوں کی حفاظت کرنے کے لیے, جہاں نصاب کے اندر باقاعدہ ان مضامین کو شامل کیا جاتا ہے جو ان کے اندر جذبہ جہاد, ملکی دفاع, سلامتی کی باتیں ان کو سکھانے میں مدد دیتی ہیں, وہاں عسکری ٹریننگ انہیں دفاع کے لیے جسمانی طور پر اور ذہنی طور پر تیار کرنے کا ذریعہ بنتی ہیں. ہمارے ملک کے کتنے لوگ ایسے ہیں اور ہم میں سے کتنے لوگ ہیں کہ جو یہ جانتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان, اللہ کے رسول کا یہ فرمان جانتے ہیں کہ جس میں آپ نے فرمایا تھا کہ لوگو, جس نے اپنے مال کی حفاظت کرتے ہوئے اپنی جان گوا دی وہ شہید ہے, جس نے اپنی عزت کی حفاظت کی خاطر اپنی جان گوا دی وہ شہید ہے, اور جس نے اپنی جان کی حفاظت کرتے ہوئے اپنی جان گوا دی وہ شہید ہے. کتنے لوگ ہیں جو یہ بات جانتے ہیں, اور کتنے لوگ ہیں جنہیں جہاد کے آداب سکھائے جاتے ہیں, کتنے لوگ ہیں کہ جنہیں اللہ کے رسول کی وہ تعلیمات پتہ ہیں کہ جس میں جنگ اور جہاد میں فرق بتایا جاتا ہے. ایک کافر جب میدان میں اترتا ہے تو اس کا طریقہ کیا ہوتا ہے, ایک مسلمان جب میدان جہاد میں اترتا ہے تو اس کا انداز کیا ہوتا ہے. یہ تعلیمات تعلیمی اداروں سے بنتی ہیں, میڈیا کے ذریعے سے بنتی ہیں, ترانوں اور صرف گانوں سے نہیں بنتی, کیونکہ اس میں تو محض ایک ہلکی سی بات کو ابھارا جاتا ہے. بنیادی تعلیم جو انسان کو آداب اور طریقے سکھاتی ہیں, ان کو تعلیم کے نظام کا حصہ بنانا ضروری ہے. اور جسمانی طور پر اور تربیت کے اعتبار سے ہر فرد کو باقاعدہ اس بات کی ٹریننگ ملنی چاہیے کہ جو اس ملک کا رہنے والا ہے. آج بھی اگر اس بات کا فیصلہ کیا جائے تو یقیناً آئندہ کچھ وقت کے بعد ہم اس قابل ہو سکیں گے کہ ہر بچہ اپنے اپنے گلی, اپنے اپنے محلے, اپنے اپنے علاقے کی حفاظت کے لیے وہ باقاعدہ ایک چین بن سکتا ہے جس سے ملک اور قوموں کا دفاع کیا جاتا ہے. اللہ رب العزت کا یہ حکم ہے, وَمِن رِبَاطِ الْخَيْلِ, کہ اپنے گھوڑوں کو تیار رکھو. یقیناً گھوڑوں کے تیار رکھنے کے لیے جو باقاعدہ عسکری قیادتیں ہیں وہ اپنا کام کر رہی ہیں,
لیکن ہم میں تو ہر فرد کو مجاہد بنانا اللہ رب العزت کی طرف سے باقاعدہ حکم دیا گیا ہے۔ فائدہ کیا ہوگا؟ ہم اس آیت کو مکمل کرتے ہیں۔ بہت ہی مختصر کرتے ہوئے اللہ رب العزت نے فرمایا ترہبون بہ عدو اللہ وعدوکم وآخرین من دونہم، اگر تم واقعی اللہ تعالیٰ کے بندے بن جاؤ اور اس کی جنتوں کو اور اس کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے اپنے ملک اور اپنے قوم کا اور اپنی امت کا دفاع کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ تو پھر اللہ تعالیٰ تمہارا رعب بٹھا دے گا، اللہ کے دشمنوں پر بھی رعب پڑ جائے گا، تمہارے دشمنوں پر بھی رعب پڑ جائے گا اور ان منافقین پر بھی رعب پڑ جائے گا جو تمہاری صفوں کے اندر بیٹھ کر تم سے غلط فیصلے کرواتے ہیں۔ سامعین محترم، آخری جملہ آپ کی خدمت میں، اور یہ مضمون انشاءاللہ آئندہ بھی چلے گا کیونکہ جنگ ختم نہیں ہوئی، جنگ تو ابھی شروع ہونے والی ہے۔ یہ تو محض ایک ہلکا سا اشارہ ہوا ہے اور ہم میں بہت سے لوگ ابھی سے اس میں ان الجھنوں میں پڑ گئے، لیکن ایک طویل مدت سے ہم بے شمار غلطیاں مسلسل کر رہے ہیں۔ جہاد اس وقت تک جہاد نہیں بنے گا جب تک کہ اللہ کی رضا اور امت کی بقا کے لیے لوگ کام نہیں کریں گے۔ خطہ کوئی شے نہیں ہوتا، خطہ محض ایک جزوی شے ہے اور اس جزوی شے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بشارت دے دی، اللہ کے رسول نے بشارت دے دی، لیکن جسے جہاد اکبر کہا جاتا ہے، بڑا جہاد جسے کہا جاتا ہے، اس کا تعلق ایمان سے ہے اور اس کا تعلق امت مسلمہ سے ہے۔ اور امت مسلمہ میں کشمیر، کیا وہاں پر ظلم آج شروع ہوا ہے؟ کیا 5 دن پہلے وہاں پر ظلم شروع ہوا ہے؟ کتنے برس سے وہاں پر ظلم شروع ہوا ہے؟ اور ان پر ظلم کرنے والے لوگوں کا ساتھ دیتے ہوئے ہم میں سے کتنے لوگوں نے اپنا کردار ادا کیا ہے، کتنے غلط منصوبے بنائے ہیں جس کی وجہ سے کشمیری بیچارے محصور ہو کے رہ گئے ہیں۔ یہ دیوار جو باقاعدہ بنائے گی اس بارڈر پر، کہ جو حقیقت میں کوئی بارڈر نہیں ہے، جس کو اقوام متحدہ نہیں مانتی، جس کو کوئی ملک نہیں مانتا، جس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے، عارضی حیثیت ہے، وہاں پر کشمیریوں کو محصور کرنے کے لیے خود ہماری غلط پالیسیوں نے ان کا ساتھ دیا۔ وہاں پر نہ وہ ادھر آ سکتے ہیں، نہ وہ وہاں پر ان کا مقابلہ کر سکتے ہیں، اور ہماری طرف سے ایک ہی جو ہے نا وہ جملہ مسلسل لڑکایا جاتا ہے کہ ہم جو ہے وہ سیاسی اور اخلاقی مدد کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ جوتے لگائے گا تب پتہ چلے گا کہ سیاسی اور اخلاقی مدد کیا ہوتی ہے۔ ان مسلمانوں کے جہاں اتنے ہزار نہیں بلکہ لاکھوں کی تعداد میں شہید ہوئے، جہاد وہاں اس کی بنیاد بنتا ہے۔ کسی چھوٹی سی جگہ پر جو ہے وہ معاملات کو آگے بڑھانا، جہاد وہاں سے آغاز نہیں ہوتا اس کا۔ اور پھر ان لوگوں سے معاہدے، ایسی شرائط پر معاہدے، قرآن مجید کی تعلیم پڑھی جاتی تو کل کا فیصلہ شاید کچھ بہتر فیصلہ ہو جاتا۔ اس آیت کا اختتام یہ ہے کہ اگر وہ صلح کے لیے تیار ہوں تو پھر تم بھی صلح کے لیے تیار ہو جاؤ۔ وہ صلح کے لیے تیار نہیں ہیں، ہم صلح کے لیے تیار ہیں۔ یقیناً یہ اچھی بات ہے، جنگ اللہ تعالیٰ کے ہاں کوئی بہت اچھی بات نہیں ہے، لیکن کچھ قاعدے کلیے، کچھ اصول ضابطے اس طرح کے ہیں جنہیں لازماً سوچ سمجھ کے اختیار کیا جانا چاہیے۔ اس لیے سامعین گرامی، میں آپ کی خدمت میں صرف آخری 2 باتیں عرض کرنا چاہوں گا۔ اپنے ایمان کو تازہ کیجئے، اس جنگ نے تو آگے بڑھنا ہی ہے، لیکن نہ ہو تو اچھا ہے، لیکن اس نہ ہونے کے درمیان کے اس وقفے میں اپنے ایمان کو تازہ کرنے کی، مضبوط کرنے کی کوشش کیجئے۔ اور اس کا طریقہ ایک ہی ہے کہ ملک کے اندر جتنے خائن ہیں ان کو یا تو سزا دی جائے، اور خود جو ہم سے خیانتیں ہو رہی ہیں اس سے توبہ کی جائے۔ میں اگر اپنے ادارے میں، اپنے ملک کے ساتھ، اپنے طلبہ کے ساتھ، اپنے ملک کے رہنے والوں کے ساتھ کوئی خیانت کر رہا ہوں، اگر میں اس سے توبہ نہیں کر رہا تو اللہ تعالیٰ کو میری ان عبادتوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ جہاد میں کامیابی وہ نہیں مل سکتی۔ اس لیے صحیح جہاد اکبر میں شریک ہونا ہے تو اپنے ایمان کا جائزہ لیں۔ ہم میں سے ہر فرد اپنے ایمان کا جائزہ لیں، اور جو بھی فیصلہ کیا جائے ان کے لیے ان کو یہ سمجھایا جائے کہ لوگوں مشورہ کرو، اور مشورے کے ساتھ ساتھ کسی صاحب علم سے یہ بات بھی سیکھ لو کہ اللہ اور اس کے رسول کا اس بارے میں کیا حکم ہے، اس کے بارے میں کیا رہنمائی ہے، وہ بھی کچھ شامل کر لو۔ محض نعروں سے بات نہیں بنے گی۔ اللہ تعالیٰ اس ملک کی حفاظت فرمائے، اس ملک کے رہنے والوں کی حفاظت فرمائے،
اور ہمیں وہ شعور عطا کرے جس شعور کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ کی رحمت مددگار ہوتی ہے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم.